بسم الله الرحمن الرحيم الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في حاضر الساعات وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه وارزقا طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا نبينا أبو القاسم ہر دم میں زبان سے کہو یا علی مدد خالق کے ہر مقام سے کہو یا علی مدد بس میری یہی دعا ہے خالق کے وقت صاحب الزمان سے کہو یا علی مدد شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان ہاں رحیم ہے شروع کرتی ہوں اس خدا کے نام سے جس نے پوری کائنات کا بنایا ہے اسی خدا نے پوری کائنات کا اپنے حبیب رسول اللہ علیہ السلام اور اس کی اولاد کا محبت میں پیدا کیا سلام ہو اس نبی پر میرا سید الانبیاء ہو ہی علی جس کے لیے غدیر قوم میں پورا منبر سجایا گیا تھا اور اعلان کروایا گیا تھا من کنت مولا وحاذا علی مولا جس جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے قال رسول اللہ میں ہر علی ایک نور سے ہوں رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں علی کی محبت عبادت ہے علی کی محبت اللہ کی اطاعت ہے علی کی محبت رسول کی پیروی ہے علی کی محبت ایمان کی نشانی ہے مولا علی اور اس کی اولاد توحید محافظ ہے علی فاتح خیبر ہے فاتح خیبر کی خوشی اللہ نے اپنی رضا کو دی ہے جیسا کہ جس دشمن خدا نے علی کو تکلیف دی اب بس علی کا دشمن نہیں ہوا اللہ کا بھی دشمن ہے اور رسول کا بھی دشمن ہے فاتح خیبر کے پوتے علی اکبر کے بعد علی اصغر نے سوتے ہوئے پہ ایسا شیر بن کے دکھایا کہ سب دشمن خدا کہنے پڑے حیدر کے پوتے حیدر کے پوتے فاتح کربلا بن گیا عاشور کے دن میرے مولا المناز ینصرنا یہ صدا بلند کرتے تھے تو شہزادہ علی اصغر اپنے آپ سے جھولے سے گر جاتا تھا ہائی چھ ماس کا معصوم پھول اور کتنے دنوں کا بھوکا پیاسا علی اصغر حسین کی آنکھوں کی ٹھنڈک علی اصغر اصغر کی لبوں کی مسکرات نے حسین کی جیت کا اعلان کروا دیا ہائے اصغر کا نازوک علا ورملا کا وجن تیر ظالم نے تیر چلائی اصغر نے گلا اٹھایا اصغر کی ماں نے سینوں پر ہاتھ رکھا ہوگا اور آسمان کی طرف دیکھا ہوگا ہائے مظلوم کربلا مولا حسین کی آنکھوں کی پاس سے اصغر کو تیر لگی مولا حسین نے اصغر کو لہو کو ہاتھ میں لیا اور آسمان کی طرف دیکھا تو آسمان نے کہا مولا میں ایک بھی بوند بارش کا نہیں گراؤں گا تو مولا نے زمین پر دیکھا تو زمین نے کہا آقا میں قیامت تک پھل نہیں اگاؤں گا تو مولا حسین نے اصغر کے لہو کو ہاتھ میں لیا اور منہ پر مسل لیا تو آسمان سے آواز آئی اصغر تیرے لہو کا کوئی بھی ٹھکانا نہیں اللہ ہم
अपने मुजलिस को कबूल फरमा। मालिक तो जवाब सा बीबी जैनब का जो बीमार है उसे बीमारी शफा कर, जो बेरोजगार है उसे रोजी अता कर, हमारे इमाम जमाना को जल्द से जल्द ज़रूर फरमा।